बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। जी, खबरों में खबर एक ये है कि सबकी जो वीडियो बनाता था ना शख्स, उसकी अपनी वीडियो भी किसी उससे बड़े अफसर के पास मौजूद थी। और इसका इंकशाफ करने वाला वो है जो माजी में सुप्रीम कमांडर रहा हुआ है। जनाब, ये शख्स वो इंकशाफ कर रहा है। और मौलाना फजल रहमान साहब को प्लान से आउट करने के लिए कुछ काम हुए। और आप यूं कह लें कि हुकूमत तो काजी साहब की ना मदद के लिए हाथ लेके बैठ गई है। जनाब, ये ले जी, ये सारे आज काम डाले। और बिल्कुल तसादुम के अलावा और कुछ चीज़ ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ही फाइनल अथॉरिटी है, लेकिन वो कहता है इवेंट बेस्ड कानून साजी हो रही है, इवेंट बेस्ड। तो एक ज़बरदस्त किस्म का तमाशा हुकूमत अपना लगा रही है। और जलसे पर लाहौर हाई कोर्ट का जो ज़बरदस्त किस्म का फैसला, उसकी भी कुछ तफसील मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। बहुत आम व्लॉग होने जा रहा है, इसको आपने मिस नहीं करना। अगर चैनल देखते हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे। सबसे पहले जी, हुकूमत प्लान बी पर चली गई, और कल से ये चली गई थी। बेसिकली इस पर कल से अमल शुरू हो गया था, और ये बड़ा हैवी प्लान है। और सिर्फ ये टकराव का प्लान है, सुप्रीम कोर्ट से टकराव का प्लान है। मैं नहीं मानता, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। ठीक है जी। कुछ जो सुप्रीम कोर्ट के जिन फैसलों के आगे ये खड़ा होने की कोशिश कर रहे हैं ना, वो फुल कोर्ट है, पूरी की पूरी सुप्रीम कोर्ट, उसकी जानिब से ये फैसला था। बहरहाल, कल आपको पता है कि स्पीकर कौमी असम्बली, स्पीकर पंजाब असम्बली, और आज सुबह सुबह स्पीकर सिंध असम्बली ने भी खत लिखा इलेक्शन कमीशन को कि मखसूस नशस्तों का जल्दी फैसला करें। और ये फैसला जो है ना, रेट्रो रिस्पेक्टिव होगा जी। यानी 2017 जो इलेक्शन तरमीमी एक्ट सुप्रीम कोर्ट की मखसूस नशस्तों के फैसले के बाद इन्होंने इलेक्शन तरमीमी एक्ट लेके आए। उन्होंने कहा ये जो फैसला है ना, ये पिछली डेट 2017 से नाफिजुल अमल है। और इसके तहत ये स्पीकर साहब खत लिख रहे हैं इलेक्शन कमीशन को, तमाम स्पीकर साहब। इसके तहत जो अराकीन है ना, जिन्होंने अपना हलफनामा जमा कराया, जमा नहीं कराया, वो आज़ाद डिक्लेयर होंगे। और जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का एफिडेविट जमा करा चुके, वो अब दोबारा नई डिक्लेरेशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद नहीं दे सकते। ठीक है जी। और अब मखसूस नशिस्तें हमारे लिए जारी की जाए। कहने का मतलब ये है कि सानू दे दो ताकि हम 2/3 मेजोरिटी कर लें, हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मखसूस नशिस्तें वो अब हमें दे दी जाए। इसके बाद आज एक और काम डाला। उसके मुताबिक उस बिल के तहत अमली तौर पर आज, यानी कल तो जुबानी थी ना, उसके सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन स्पीकर साहब कह रहे हैं कि आइन और कानून की बालादस्ती के लिए हमारी मदद करें। आज उन्होंने अमली इकदाम उठाया। आज जो अमली इकदाम उठाया, स्पीकर अयाज सादिक साहब ने कौमी असम्बली से जो पार्टी पोजीशन जारी करवाई सेक्रेटेरिएट से, उसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली से बिल्कुल खत्म है। उसके मुताबिक, ठीक है जी, वो जो 80 अरकान है उनको दोबारा सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का डिक्लेयर करके जाहिर किया गया जी, यानी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बिल्कुल बरखिलाफ है जी। और यकीनन इससे जो पार्टी की जो पोजीशन है ना, मखसूस नशिस्तें अब इलेक्शन कमीशन उस हिसाब से जारी करेगी ना। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने के सॉरी कौमी असम्बली की सेक्रेटेरिएट नहीं है जिसने दोबारा सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को किया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खत्म किया। अब इलेक्शन कमीशन इस नोटिफिकेशन के बाद मखसूस नशिस्तें दोबारा जारी करेगी, या आज या कल ऐसा हो सकता है कि इलेक्शन कमीशन कोई बड़ा ज़बरदस्त किस्म का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, सुप्रीम कोर्ट को कुछ सरप्राइज दे दे, क्योंकि उसके अलावा उनका सर्वाइवल भी नहीं है। लेकिन ये मुमकिन नहीं है। ये कहीं से बात 3-5 में भी समझ नहीं आ रही, 2 जमा 2 4 तो बहुत दूर की बात। अब यहां ये मामला है। और दूसरी चीज ये है कि ये भी हो सकता है कि ये असाबी तौर पर एक जंग हो जो ये लड़ना चाह रहे हो एक तो इदारों के साथ। दूसरा, मौलाना फजल रहमान साहब को मैसेज दे रहे हो, उनको बावर कराया जा रहा है कि सर साढ़े को प्लान बी है, ਤੁਸੀਂ ਖਾਓ ਫਿਰ ਗਾਜਰਾਂ ਤੇ ਢਿੱਡ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪੀੜ। ਸਾਡੀ ਆਫਰਾਂ ਸਨ ਨਾ रिगार्डिंग KPK गवर्नरशिप, रिगार्डिंग बलूचिस्तान की वजारत आला, रिगार्डिंग आपके बेटे को MNA और मिनिस्टरशिप, ये सब रह जानी है। ये भी हो सकता है। ठीक है जी, क्योंकि मेरी नज़र में समझ मुझे नहीं आती कि सुप्रीम कोर्ट के इन वाज़ा अहकामात उसके बाद वजाहत के बाद ये तमाम काम डाले जाए। ठीक है जी। अच्छा जी। और बताया ये भी जा रहा है कि आइंदा हफ्ते, ये खबरें बाकायदा फ्लोट हुई हैं कि आइंदा हफ्ते मौलाना फजल रहमान साहब और मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जाती उमरा में मुलाकात मुतवक्के है, जिसमें ये हाल दिल और ज़ख्म दिल दोनों एक दूसरे को दिखाएंगे। और इस मुलाकात को कराने के लिए ज़बरदस्त किस्म की भाग दौड़ हो रही है सर, ज़बरदस्त किस्म की, इसमें फुल एक्टिव सारा मामला चल रहा है। अच्छा, इधर ये है। दूसरा, तीसरी कार्रवाई जो डाली
ایک کل کاروائی ڈالی، ایک صبح ڈالی، اور ایک اب جو تیسری کاروائی ڈالی وہ یہ ڈالی ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت 3 ججز جو تھے نا، وہ بینچ کی سماعت، بینچ کی تشکیل، کیسز کی تفویض، یہ تمام کے تمام کرتے تھے۔ اب اس میں ترمیم کر دی گئی، اور ترمیم کے مطابق کابینہ نے منظوری بھی دے دی، صدر مملکت کو بھیج بھی دیا گیا، صدر مملکت نے دستخط بھی کر دیے، آرڈیننس کے تحت یہ قانون پاس بھی ہو گیا جی۔ اس کے مطابق چیف جسٹس، اب یہ دیکھ لینا پیپلز پارٹی شامل ہے، صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب کے دستخط ہے، یہ سب کیا کر رہے ہیں؟ ان رنگ بازیوں کو پکڑنا ہے، میں اور آپ نے دیکھ تو رہے، ہم باتیں اسی لیے کر رہے ہیں نا۔ اب اس ایکٹ کے مطابق خود ہی اپنی ایکٹ میں تبدیلی لائیے، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے کچھ کام بڑے بڑے مشن لینے ہیں۔ اس کے مطابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب تو اس کمیٹی کے اندر شامل ہوئے ہوئے ہوں گے۔ جو تیسرا سینئر ترین جسٹس ہے جسٹس منیب اختر صاحب، وہ اب فارغ ہیں۔ اب جو تیسرا رکن ہے نا، وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اپنی مرضی سے رکھیں گے، مطلب جسٹس منیب نکل گئے، اور ہو بھی یہ رہا تھا کہ جسٹس منصور اور جسٹس منیب جو ہے بینچ کی تشکیل کیسز کے حوالے سے وہ ایک طرف ہو جاتے تھے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب علیحدہ ہو جاتے تھے، وہ ہو گئے بے بس، پلان ہو گئے سارے چوپٹ، تو وہ اکیلے رہ جاتے تھے۔ اب قاضی صاحب کا پلڑا ہو گیا بھاری اس ایکٹ کے بعد۔ اب وہ جسٹس منیب کے اپنی مرضی کا جسٹس افغان رکھ لیں، جسٹس جمال مندوکیل رکھ لیں، یعنی ایک انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ جسٹس منصور ہوں گے تو 2 کے مقابلے میں ایک ہے، منصور صاحب علیحدہ ہوئے تو 2 ایک طرف ہو گئی ہوں گے۔ اور یہ ہو کیوں رہا ہے یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، ٹارگٹ ہے ایک میں نے پتا یہ ٹارگٹڈ قانون سازی ہے، اور ٹارگٹ کیا ہے؟ 63A کی تشریح، ٹھیک ہے جی۔ 63A کا نظر ثانی کیس ہے سپریم کورٹ میں، یہ درخواست گئی ہے جس کے تحت اگر کوئی پارٹی کا کوئی رکن فلور کراسنگ کرتا ہے، یعنی پی ٹی آئی کا بندہ اگر مسلم لیگ نون کو کی لیجسلیشن میں ووٹ دیتا ہے پی ٹی آئی کی پالیسی کے خلاف، تو پہلے وہ ڈی سیٹ ہو رہا تھا اور اس کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہو رہا تھا۔ نظر ثانی میں ہے کہ وہ ڈی سیٹ بے شک کر دیں مگر ووٹ ضرور کاؤنٹ کریں، تاکہ پیسے پوسے دے کے اس کو یا تو دوبارہ بلا لیں، ایم این اے بنا دیں، دوبارہ الیکشن لڑوا دیں، جو کچھ بھی کر دیں۔ تو یہ قاضی صاحب کے ساتھ سامنے ہوتے ہوتے اس فیصلے کو انہوں نے تبدیل کروانا ہے سر، ادروائز ان کی قانون سازیاں ساری بڑھ گئی۔ کچھ بھی کہہ لیں، 5-6 پاکستان تحریک انصاف جس میں فتح صاحب، دیگر کچھ لوگ، ایک ادھر سے ہیں بلوچستان سے ہے، کوئی ایک آدھا کوئی میرا خیال ہے گجرانوالا سے ہے، ان سے متعلق یہ خبریں ہیں، تو ان کو کوئی شورٹی دی جائے گی تو ان سے ووٹ لیا جائے گا نا 2/3 میجورٹی کے لیے۔ تو یہ بیسیکلی اس کام میں کہتے ہیں ایونٹ بیس قانون سازی، کتنا مزیدار کام، میرے جملہ آ گیا مجھ سے، یہ لوگ وہ کر رہے ہیں کہ بھائی بندہ بے شک ڈی سیٹ ہو جائے لیکن ووٹ ضرور کاؤنٹ ہو۔ اس کے لیے قاضی فائز صاحب کے پاس ایک ایسا بندہ ہو جو کہے کہ ہاں یہ کیس نظر ثانی لگنا چاہیے، قاضی فائز صاحب کی ہم زبان ہو کے کوئی بات کر سکے۔ تو اس لیے اب تیسرے جسٹس منیر صاحب یہ کیا سر، اب چیک کریں اب کیا اس میں قاضی صاحب کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوگی؟ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی انڈرسٹینڈنگ تو سمجھ آ گئی اس قانون سازی کے لیے، کس کس کی انڈرسٹینڈنگ؟ سر یوں کرے تو یوں ہوگا، یوں کرے گا تو ہے ویسے استعمال تو قاضی فائز صاحب ہوں گے نا، نام تو ان کا روشن ہوگا نا سر۔ یہ چیزیں عارف الوی صاحب وہ کل لاہور میں صحافیوں کے ساتھ تھے، گفتگو کی، جماعت اسلامی کے امیر سے بھی ان کی ملاقات ہے، انہوں نے بڑی اہم بات کی عارف الوی صاحب نے۔ عارف الوی صاحب کہتے ہیں جنرل باجوہ صاحب ہر وقت آ کر مجھے بتاتے تھے کہ میرے پاس فلاں کی ویڈیو ہے، میرے پاس فلاں کی ویڈیو ہے، میرے پاس اسد عمر کی ویڈیو ہے، میرے پاس شاہ محمود قریشی کی ویڈیو ہے۔ جب وہ اس طرح کی باتیں کی نا تو عارف الوی صاحب کہتے ہیں کہ میں نے ان کو حضرت عمر کا واقعہ سنایا پرائیویسی سے متعلق، تو اس کے ٹھیک 10 منٹ بعد جنرل باجوہ صاحب نے نا جیب سے موبائل نکالا اور کہا کہ اس میں جنرل فیض کی بھی ویڈیو ہے، سن لیں آپ۔ جنرل باجوہ صاحب پاکستان کے کمانڈر ان چیف کو کہہ رہے ہیں کہ سر میرے پاس جنرل فیض ڈی جی آئی ایس آئی کی بھی ویڈیو ہے۔ کیسی مذاق کی! اگر میں عارف الوی صاحب کی بات پہ یقین کر لیا جائے، اچھا پھر وہ مزید کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ کو میں نے ایک نفسیاتی مسائل کا شکار انسان پایا۔ یہ پاکستان کا سابق کمانڈر ان چیف، پاکستان کے سابق آرمی چیف سے متعلق کہہ رہا ہے کہ میں نے جنرل باجوہ کو ایک نفسیاتی مسائل کا شکار انسان پایا۔ اندازہ لگا لیں جس جنرل باجوہ صاحب اور فیض حمید ایک دوسرے کے ساتھ کس قسم کے اپروچ کے ساتھ چل رہے تھے سر، آپ اس چیز کا اندازہ لگا لیں۔ مطلب جو سب کی ویڈیو میں جنرل فیض صاحب سے متعلق کر کہ وہ ویڈیو بنا لیتے، سب کی جس کے پاس ویڈیو ہو اس کی ویڈیو کسی اور کے پاس ہو، ہے نا مزیدار چیز؟ اور اگر میں اسی کے اکارڈنگ چلوں
تو اس کا مطلب ہے اگر جنرل فیض امیر صاحب کی ویڈیو جنرل باجوہ صاحب کے پاس تو جنرل باجوہ صاحب کی ویڈیو جنرل فیض امیر صاحب کے پاس ٹڈو نہیں سن، پیٹ سے ایک نہیں، بلیک میلنگ کے زمرے میں ایک دوسرے کی کمزوریوں کے ساتھ جو تھے، تو دونوں ایک دوسرے کے خلاف گیم بنا کر بیٹھے ہوئے تھے. مجھے تو اس کے علاوہ کوئی دوسرا مطلب لگتا نہیں. رہی بات پاکستان تحریک انصاف کے جلسے والے معاملے پر، جی اعتراض سے اعتراض ہو گیا، درخواست پہ دوبارہ کہا گیا کہ اب دوبارہ درخواست دیں. 15 منٹ کے اندر دوبارہ درخواست دی گئی اور این او سی کے حوالے سے اجازت تو پہلے ملی ہوئی کہ این او سی دیا جائے، تو عدالت نے دوبارہ درخواست پر ڈی سی صاحب کو کہا کہ شام 5 بجے تک فیصلہ کریں این او سی کے حوالے سے. اب یہ نہیں کہا کہ اجازت دیں، این او سی دیں، اب فیصلہ کرنا ہے. اب دیکھیں ڈی سی صاحب کیا کہتے ہیں اور دیکھیں کل کیا ہوتا ہے. یہ اس وقت پوزیشن ہے، کیونکہ کل کا دن ہے، کل جلسہ ہے، تو یہ پوزیشن ہے. تو لیٹس سی. میرا خیال ہے یا تو عدالت آج دیر تک کھلی رہے گی، 5 بجے تک انہوں نے جواب جمع کرانا، اس کے بعد چیزیں ہوں گی. یہ اسٹینڈ چل رہا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.